subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں جملہ ناظرین خیریت سے ہوں گے۔ آج کی اس ویڈیو میں میں ذہنی آزمائش یعنی اسلامک کوئز کے ساتھ حاضر ہوا ہوں۔ یہ اسلامک کوئز آپ ہمارے ساتھ بھی کھیل سکتے ہیں۔ ہمارے ساتھ کھیلنے کے لیے انسٹاگرام پہ مجھے فالو کریں، کیونکہ میں ہر روز اپنی اسٹوری میں اسلامک کوئز پوسٹ کرتا رہتا ہوں۔ ہمارے انسٹاگرام پیج کا لنک ویڈیو کے ڈسکرپشن میں مل جائے گا، تو ہمیں ضرور فالو کریں تاکہ ہمارے اسلامک کوئز میں شریک ہو کر اپنی معلومات میں اضافہ فرمائیں۔ تو بڑھتے ہیں اپنے سوال کے جانب۔ آج کا ہمارا سوال یہ ہے کہ سب سے پہلے شرک سے کس نے ڈرایا، اور یہ رہے ہمارے آپشنز۔ آپشن اے حضرت آدم علیہ السلام، آپشن بی حضرت موسیٰ علیہ السلام، آپشن سی حضرت نوح علیہ السلام، آپشن ڈی معلوم نہیں۔ اور اب آپ کا وقت شروع ہوتا ہے۔ اگر آپ نے آپشن سی چنا ہے تو بالکل صحیح جواب، کیونکہ سب سے پہلے شرک سے حضرت نوح علیہ السلام نے ڈرایا۔ اسی طرح کی اسلامک کوئز اور اسلامک معلومات سے اپڈیٹ رہنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.